صدیق ہیں، فرمایا میری ولایت کا مظہر علی ہے اور میری نبوت کی تکمیل کا مظہر ابو بکر صدیق ہے، کہ میری نبوت کے جو کام ابھی تکمیل کے رہنے والے ہیں رب نے میرا مجھے ان کی تکمیل کا حکم فرمایا، لیکن ابھی ان کی تکمیل نہیں ہوئی، فرمایا میرے کاموں کی تکمیل ابو بکر صدیق کرے گا۔ یہ بات واضح اور آشکارا ہے کہ ولایت محمدیہ کا بوجھ مولا علی کے کاموں پر ہے اور تکمیل مصداق صفات نبویہ ابو بکر صدیق ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، شان صدیق اکبر، حضور خواجہ خواجگان، حضرت صوزدہ والا شان۔ یہ بات نہایت ہی توجہ طلب ہے سالکان طریقت، طریقت نقشبندیہ کے جام پینے والوں، یہ بہت قابل غور مقام ہے۔ وارث اور جاتے ہوئے جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آقا و مولا کو اپنے کاندھوں پر اٹھایا، ڈھائی میل کا فاصلہ، پہاڑی راستہ، آج بھی وارث اور پر جانے کا کوئی راستہ نہیں تھا، ایک ایک قدم رکھنے کی جگہ، اور گورنمنٹ سعودیہ نے اسے خطرناک راستہ قرار دیتے ہوئے باڑ لگا دی کہ ادھر اب کوئی جا نہیں سکتا۔ 1400 سال گزرنے کے بعد جو راستہ اتنا خطرناک ہے، 1400 سال پہلے اس راستے کو اپنے تخیل میں لائیے کتنا دشوار گزار ہے، لیکن شہنشاہ صداقت کی ہمت دیکھیے، نہ صرف خود چڑھ کے جا رہے ہیں اس بلندی پر بلکہ اپنے کاندھے پیش کیے اور مصطفیٰ علیہ السلام آپ کے اوپر بیٹھ گئے، حضور سواری فرما رہے ہیں، ابو بکر صدیق نے بوجھ اٹھایا ہوا ہے۔ مجالس المومنین میں شیعہ مصنف یہ لکھتا ہے، قاضی نور اللہ شاستری لکھتا ہے، میں حیران ہوں کہ کعبے کی صفائی کے وقت مولا علی نے بت کو گرانے کے لیے اپنا کاندھا پیش کیا کہ یا رسول اللہ آپ میرے کاندھوں پر سوار ہو جائیے، تو حضور نے فرمایا علی تو نبوت کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا۔ قاضی نور اللہ شاستری لکھتا ہے جب علی بارے نبوت نہیں اٹھا سکتا تو میں حیران ہوں غار سار کو جاتے ہوئے ہجرت کی رات دشوار گزار راستے پر ابو بکر صدیق کس طرح نبوت کا بوجھ اٹھا کے غار چھوڑ سکتا ہے۔ تکبیر، رسالت، رسالت، نبی۔ اب آپ کو میں وضاحت میں یہ جملہ میں نے پیش کیا ہے، شاید آپ سمجھ گئے ہوں گے، گرامی قدر ادا یقیناً آپ کی سمجھ میں یہ بات آئی ہوگی۔ فرمائے ولایت محمدیہ کا اظہار علی سے ہے اور نبوت کی تکمیل کا اظہار ابو بکر صدیق سے ہے، کیوں؟ دوسری مصداق اس کی مثال میں عرض کرتا ہوں اختصار کے ساتھ، اب سمجھنا آپ کا کام ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا، قرآن میں آتا ہے اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا وَيَنْصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا۔ تمام مفسرین کرام متفق ہیں، عربی، فارسی، اردو کے سارے مفسر، ان فتوحات میں روم سے لے کر ایران تک، قیصر سے لے کر کسرا تک، ساری فتوحات اسلامیہ اس فتح مبین میں شامل ہیں، لیکن قیصر حیات ظاہرہ محمدیہ میں روم اور ایران فتح نہیں ہوئے۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق نے قافلے بھیجے ہیں، حضرت عمر فاروق نے قافلے بھیجے ہیں، یہ فتوحات شیخین کے وقت میں ہوئی ہے، تو جن کی بشارت رب نے قرآن میں دی حضور کو، اس کی تکمیل ہوئی شیخین کے دور میں۔ آپ نے سمجھا یا نہیں سمجھا اس بات کو؟ جو بشارت حضور کو دی گئی اس کی تکمیل شیخین کرتے ہیں، پیار سے کہیے سبحان اللہ۔ میں پوچھتا ہوں بشارت حضور کو فتح ابو بکر کریں، بشارت حضور کو فتح عمر فاروق کریں، اگر ان کی فتح حضور کی فتح نہیں ہے تو پھر قرآن کی صداقت کہاں گئی؟ قرآن سچا تب ہی ہے جب ابو بکر کا کام مصطفیٰ کا کام ہے، عمر فاروق کا کام مصطفیٰ کریم کا کام ہے۔ اسی لیے کہتا ہوں ابو بکر و عمر نبوت
قوت محمدی کے مظہر ہیں اور علی مرتضی ولایت محمدی کے مظہر ہیں، جن کی نبوت پر نظر ہے، جو قوت کی حقیقت پر نظر ہے، انہیں ابو بکر صدیق کے مقام سے بھی واقفیت ہے، عمر فاروق کے مقام سے بھی واقفیت ہے، علی سر چشمہ ولایت ہے، لیکن نبوت کے احکام کی تکمیل ابو بکر کرتے ہیں، اسی لیے چشمہ ولایت جب فیضان بانٹتا ہے اس میں فیضان محمدی بھی شامل ہے، فیضان صدیقی بھی شامل ہے، فیضان فاروقی بھی شامل ہے، تبھی مولا علی فرماتے ہیں جو شیخین پر مجھے فضیلت دے گا میں اس کو مفتری کی حد لگاؤں گا، کیونکہ بعد مصطفیٰ کے پوری کائنات میں افضل و اعلیٰ اگر کوئی ہستی ہے تو ابو بکر صدیق ہے۔ گرامی قدر حضرات، یہ وہ شان اقدس ہے، مطہر و انور ہے، جو حقیقت کبرا، مقام صدیقیت، مظہر شان نبوت، حضرت ابو بکر صدیق۔ اس مقام کی تشریح ہمارے سالک فرما رہے ہیں، ہمارے مشائخ فرما رہے ہیں، اور گرامی قدر حضرات، شان ولایت کیا ہے؟ فرمایا اللہ کا ولی اللہ کی شان کا مظہر ہے۔ سبحان اللہ، پیار سے کہیے سبحان اللہ، اللہ کی شان کا مظہر ہے، اور اگر کسی کو وہ خدمت میں قبول کرے، یہ ہمارے مشائخ کا قول مبارک ہے، دل کے کانوں سے سنو حضرت خواجہ عبید اللہ احرار، سید الاحرار، خواجہ عبید اللہ احرار، خواجگان نقشبند میں ایک بلند ہمت بزرگ، حضور مجدد پاک کے مشائخ میں سے حضرت مولانا عبد الرحمن جامی جیسے عاشق مصطفیٰ کے پیر، حضرت خواجہ عبید اللہ احرار فرماتے ہیں کہ کسیرا قبول نمایت دوستان حق جل وعلا، اللہ کے ولی دوست اگر کسی کو اپنے حلقے غلامی میں صرف داخل کرنا قبول فرما لے تو دنیا کی سب نعمتوں سے بڑی نعمت سالک کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ایک اللہ کے دوست نے مجھے اپنے حلقے میں قبول فرما لیا۔ چجائے کے محبت، چجائے کے بمحبت، حضرات توجہ کا طالب ہوں، مقام ولایت پر تیسرے موضوع پر آ رہا ہوں۔ حضرت خواجہ فرماتے ہیں ہماری نسبتوں کو یوں نہ سمجھنا کہ یہ تمہارا احسان ہے کہ مشائخ کے گرامی کی خدمت میں حاضر ہو گئے۔ فرمایا تم کیا جانو میرے فقیروں کو، صدیق اکبر کے سلسلہ کے فقیروں کی کناسی، ان کے قدموں میں بیٹھنا اور ان کے دربار میں جاروب کشی کرنا، ان کے دربار کا خاک روب بننا، بڑے بڑے بادشاہوں کی محفلوں میں صدر نشین ہونے سے یہ بہتر ہے کہ صدیق اکبر کے فقیروں کے دربار میں جاروب کشی کی نعمت حاصل ہو جائے۔ اس در کے فقیر امیروں سے بڑھ کر ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ دربار صدیقی کا جاروب کش دربار محمدی کا جاروب کش ہے، اور جو اس دربار تک پہنچ جاتا ہے اور ان فقیروں تک جس کی رسائی ہوتی ہے، میں قربان جاؤں حضرت مجدد الفسانی کے مکتوبات اٹھا کے دیکھو، فرماتے ہیں من عرفہم وجد اللہ، جس نے اپنے پیر کی معرفت حاصل کر لی۔ میں مجدد عالم مشاہدہ سے یہ مسئلہ تمہیں بتا رہا ہوں، جس نے پیر کو پا لیا وہ اپنے خدا کو پا لے گا۔ گرامی قدر حضرات، میری تقریر کے اندر اور آپ کی خدمت میں